بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اب یہ اس پہ عمل شروع کر دیا گیا ہے آج سے، اور جو ہے پروپر اس پہ کام کیا جا رہا ہے امبیسیوں میں۔ یو اے ای نے جو ہے وہ ویزا لوگوں کو دینا شروع کر دیا ہے، اور ٹورسٹ ویزا، وزٹ ویزا، پہلے تو دبئی دے رہا تھا، ابوظہبی، شارجہ، عمان، رأس الخیمہ، لائن، یہ لوگ، یہ چھ ریاستیں ویزا نہیں دے رہی تھیں۔ اب لوگ، آپ لوگ ان چھ کے سات ریاستوں کا ٹورسٹ ویزا، وزٹ ویزا لے سکتے ہیں، اور اچھی بات یہ کہ اس ٹورسٹ ویزا، وزٹ ویزے میں جا کے آپ لوگ ریزیڈنٹ پرمٹ میں بھی تبدیلی کروا سکتے ہیں اگر آپ کو جاب مل جائے تو۔ تو یہ کچھ اپڈیٹس تھیں بڑی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ اور اب آپ کسی بھی ایجنٹ سے یو اے ای کا ٹورسٹ ویزا، وزٹ ویزا حاصل کر سکتے ہیں۔ تو بہرحال اپنا خیال رکھیں، اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں۔ اور یہ کچھ اپڈیٹس تھیں، میں نے کہا آپ لوگ اس کو ضرور عمل کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔